بسم اللہ الرحمن الرحیم جب اللہ کسی عورت کو پسند کر لیتا ہے جب اللہ کسی عورت کو چن لیتا ہے جب اللہ کسی عورت سے راضی ہو جاتا ہے جب اللہ کسی عورت سے خوش ہو جاتا ہے تو پھر اسے پانچ خواب ضرور دکھاتا ہے اگر کوئی عورت یہ پانچ یا ان پانچ خوابوں میں سے ایک خواب دیکھ لے تو وہ سمجھ جائے کہ اللہ اس سے راضی ہو چکا ہے سب سے پہلا خواب یہ ہوتا ہے محترم ناظرین جب اللہ کسی عورت سے راضی ہو جاتا ہے نہ تو پھر یہ رضا کسی اعلان کی یہ رضا کسی اعلان کی محتاج نہیں ہوتی یہ ایک گہرا روحانی تلق ہوتا ہے جس کی علامتیں خاموش مگر شدید گہرا اثر رکھتی ہیں جب اللہ کسی عورت کو پسند کر لیتا ہے جب اللہ کسی عورت کو چن لیتا ہے جب اللہ کسی عورت کو خاص نگاہ سے دیکھتا ہے نہ تو پھر اس کی زندگی عام نہیں رہتی ایسی عورت کے دل میں ایسے اشارے اترنے لگتے ہیں جو ہر کسی کو نصیب سے نہیں کسی کو نصیب سے نہیں ہوتے اور انہیں اشاروں میں خواب ایک خاص مقام رکھتے ہیں خواب جو محض نیند کا حصہ نہیں ہوتے بلکہ دل اور رب کے درمیان ایک نرم سا رابطہ بن جاتے ہیں جب اللہ کسی عورت کو پسند کر لیتا ہے تو وہ اسے پانچ خواب ضرور دکھاتا ہے ایسے خواب جو سوال بھی ہوتے ہیں اور جواب بھی تسلی بھی ہوتے ہیں اور رین, رینمائی بھی جب اللہ کسی عورت کو چن لیتا ہے تو وہ اس کی روح کو اتنا بیدار کر دیتا ہے کہ خواب اس کے لیے محض منظر نہیں رہتے بلکہ احساس بن جاتے ہیں خواب بار بار آتے ہیں خواب دل میں ٹھہر جاتے ہیں خواب عورت کو سوچنے پہ مجبور کرتے ہیں کہ آخر اس کے ساتھ ایسا کیوں ہو رہا ہے جب اللہ کسی عورت سے راضی ہو جاتا ہے نا تو پھر وہ ان پانچ خوابوں کے ذریعے اس سے بات کرتا ہے مگر یہ بات ہر کوئی سمجھ نہیں پاتا یہ خواب کس کو بتانے کے لیے نہیں کسی کو بتانے کے لیے نہیں ہوتے یہ خواب عورت کے اپنے اندر ایک تبدیلی پیدا کرنے کے لیے ہوتے ہیں یہ پانچ خواب اس کے یقین کو مضبوط کرتے ہیں یہ پانچ خواب اس کے دل کو سنبھالتے ہیں یہ پانچ خواب اسے یہ احساس دلاتے ہیں کہ وہ نظر انداز نہیں کی گئی اور جب اللہ کسی عورت سے خوش ہو جاتا ہے نا تو پھر وہ خوابوں کو اس کے لیے ایک خاص زبان بنا دیتا ہے ایسے خواب جو بار بار آتے ہیں جو دل میں سوال چھوڑ جاتے ہیں جو عورت کو یہ سوچنے پہ مجبور کر دیتے ہیں کہ شاید اس کی زندگی میں کچھ بدلنے والا ہے اگر آپ یہ سنتے ہوئے خود کو اس بات سے جڑا ہوا محسوس کر رہی ہیں اگر آپ خوابوں کا لفظ اگر خوابوں کا لفظ آپ کے دل میں ہچ ہج، ہچکل پیدا ہلچل پیدا کر رہا ہے تو ممکن ہے یہ باتیں آپ ہی کے لیے ہوں کیونکہ جب اللہ کسی عورت سے راضی ہو جاتا ہے نا تو پھر اسے پانچ خواب ضرور دکھاتا ہے محترم ناظرین اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں عورت کو صرف رشتوں کے لیے نہیں بلکہ مقص مقدس،, مقدس حوصلے اور برداشت کے ساتھ پیدا فرمایا ہے اور انہی میں سے کچھ عورتیں ایسی ہوتی ہیں جو ازماش میں بھی ازماشوں میں بھی اللہ کی رضا پا لیتی ہیں سب سے پہلا خواب ایسا خواب جس میں بکھری ہوئی چیزیں خود بخود ترتیب میں آتی محسوس ہوں جب اللہ کسی عورت سے راضی ہو جاتا ہے تو اس کی زندگی میں سب سے پہلے جو تبدیلی آتی ہے وہ اندرونی انتشار کا ختم ہو ہونا ہوتا ہے اور یہی کیفیت اس خواب کی جھلکتی ہے اس کے خواب میں جھلکتی ہے اس خواب میں عورت خود کو ایک ایسی جگہ پہ محسوس کرتی ہے جہاں سب کچھ بکھرا ہوا تھا مگر بغیر کسی کوشش کے بغیر کسی ہاتھ لگائے چیزیں آہستہ آہستہ اپنی جگہ پہ آتی جاتی ہیں یہ خواب ظاہری منتظر سے زیادہ باطنی پیغام رکھتا ہے کیونکہ یہ اس عورت کے دل سوچ اور احساسات کی تر، ترتیب کی علامت ہوتا ہے یہ خواب اس بات کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ وہ عورت جو طویل عرصے سے ذہنی الجھن فیصلوں کی بے یقینی یا دل کے بوجھ کے ساتھ زندگی گزار رہی تھی اب اس مرحلے میں داخل ہو رہی ہے جہاں اللہ اس کے معاملات خود سنوار رہا ہے اس خواب میں عورت کو کسی جد و جہد کا احساس نہیں ہوتا نہ ہی کسی گبراہٹ کا بلکہ ایک خاموش یقین دل میں اترتا ہے کہ جو بکھرا ہوا تھا وہ بکھرا نہیں رہا بکھرا نہیں رہے گا یہ خواب دراصل اس بات کی نشانی ہوتا ہے کہ اللہ نے اس عورت کی نیتوں صبر اور خاموش دعاؤں کو قبول کر لیا ہے اکثر عورتیں اپنی زندگی میں بہت کچھ سنبھالنے کی کوشش کرتی ہیں رشتے ذمہ داریاں جذبات اور توقعات مگر جب سب کچھ ایک ساتھ بوجھ بن جائے تو دل تھک جاتا ہے یہی وہ مقام ہوتا ہے جہاں اللہ کی رضا شامل ہوتی ہے اور پھر یہ خواب دکھایا جاتا ہے تاکہ عورت کو یہ احساس دلایا جائے کہ اب اسے سب کچھ خود ٹھیک کرنے کی ضرورت نہیں رہی اب وہ مرحلہ آ گیا ہے جہاں اللہ خود اس کی زندگی کے الجھے ہوئے داغوں کو سلجھا رہا ہے اس خواب کی ایک خاص بات یہ ہوتی ہے کہ عورت بیدار ہونے کی بعد بھی ایک عجب سا سکون محسوس کرتی ہے اگر چاہے حالات فوراً تبدیل نہیں ہوتے مگر دل کے اندر ایک اعتماد جنم لے لیتا ہے کہ آنے والے وقت پہلے جیسا نہیں ہوگا یہ خواب عورت کے دل سے بے ترتیبی کا خوف نکال دیتا ہے اور اس کی جگہ یقین رکھ دیتا ہے یہ یقین کہ جو ٹوٹا تھا جو بکھرا تھا جو ادھورا تھا اب وہ مکمل ہونے کے عمل میں ہے جب اللہ کسی عورت سے راضی ہو جاتا ہے تو وہ اسے یہ خواب اس لیے دکھاتا ہے تاکہ وہ عورت مایوس چھوڑ مایوسی چھوڑ دے خود کو الزام دینا چھوڑ دے اور یہ جان لے کہ اس کی زندگی میں اب چیزیں حادثاتی نہیں رہی بلکہ ترتیب کے ساتھ آگے بڑھ رہی ہیں یہ خواب اللہ کی خاموش خوشنودی کا پہلا اشارہ ہوتا ہے جو عورت کو اندر سے مضبوط کر دیتا ہے چاہے دنیا کو ابھی اس تبدیلی کا علم نہ ہو جب اللہ کسی عورت سے راضی ہو جاتا ہے تو پھر اسے پانچ خواب ضرور دکھاتا ہے محترم ناظرین اللہ تعالیٰ نے عورت کی فطرت میں نرمی بھی رکھی ہے اور مضبوطی بھی اور انہی میں سے کچھ عورتیں ایسی ہوتی ہیں جو حالات کے شور میں بھی رب کی رضا پا لیتی ہیں دوسرا خواب ایسا خواب جس میں خود اپنی ذات پہلے سے زیادہ مضبوط پرسکون یا بدلی ہوئی محسوس ہو جب اللہ کسی عورت سے راضی ہو جاتا ہے تو وہ اس کی ذات کے اندر سب سے پہلے جو کام کرتا ہے وہ اسے خود اس کی اپنی نظر میں بدل دیتا ہے اس خواب میں عورت کسی خاص جگہ کسی خاص واقعہ یا کسی بڑے منظر کی محتاج نہیں ہوتی بلکہ وہ بس خود کو محسوس کرتی ہے کہ وہ خود کو پہلا جیسا نہیں پاتی اس کی چال اس کی سانس اس کا دل سب میں ایک ٹھہراؤ سا آ جاتا ہے نہ وہ کمزور لگتی ہے نہ بکھری ہوئی بلکہ ایس ایک ایسی عورت محسوس ہوتی ہے جو بہت کچھ جیل چکی ہے مگر ٹوٹی نہیں یہ خواب اس عورت کو دکھایا جاتا ہے جو حقیقت میں اپنی زندگی میں خود کو کمزور سمجھنے لگی ہوتی ہے جو بار بار یہ سوال کرتی ہے کہ کیا وہ کافی ہے کیا وہ مضبوط ہے کیا وہ آگے بڑھ سکتی ہے خواب میں جب وہ خود کو مختلف محسوس کرتی ہے تو دراصل اللہ اسے یہ دکھا رہا ہوتا ہے کہ اس کے اندر تبدیلی آ چکی ہے چاہے وہ ابھی اس دنیا میں نظر نہ آ رہی ہو یہ خواب عورت کے اندر ایک خاموش یقین پیدا کرتا ہے کہ وہ اب پہلے جیسی نہیں رہی اس خواب میں سکون ایک ایسا پہلو رکھتا ہے یہ سکون اس لیے نہیں ہوتا کہ سب مسائل ختم ہو گئے ہیں بلکہ اس لیے ہوتا ہے کہ دل نے اب مزاحمت چھوڑ دی ہوتی ہے عورت خواب میں خود کو پرسکون دیکھتی ہے کیونکہ اس نے لا شعوری طور پر یہ مان لیا ہوتا ہے کہ جو ہوتا ہے وہ اللہ کے اختیار میں ہے جو ہونا ہے وہ اللہ کے اختیار میں ہے یہی ایمان لینا اصل یہی مان لینا اصل طاقت بن جاتا ہے یہی وہ لمحہ ہوتا ہے جب عورت اندر سے مضبوط ہو جاتی ہے چاہے باہر کے حالات ابھی بھی مشکل ہوں اکثر اس خواب کے بعد عورت بیدار ہو کر خود کو حیرت سے دیکھتی ہے اس کے رد عمل بدل جاتے ہیں اس کی سوچ میں سختی کے بجائے گہری نی گہرائی آ جاتی ہے اور اس کے فیصلوں میں خوف کے بجائے اعتماد شامل ہو جاتا ہے وہ اب ہر بات پر ٹوٹتی نہیں ہر بات کو دل پر نہیں لیتی کیونکہ اللہ کی رضا نے اس کے دل کو سنبھال لیا ہوتا ہے یہ خواب اس بات کی علامت ہوتا ہے کہ اللہ نے اس عورت کو اندرونی طاقت عطا کر دی ہے جب اللہ کسی عورت سے خوش ہو جاتا ہے تو وہ اسے یہ خواب اس لیے دکھاتا ہے تاکہ وہ اپنی قدر خود پہچان سکے یہ خواب اسے یاد دلاتا ہے کہ وہ کمزور نہیں وہ آزمائشوں سے گزر کر نکری نکھری ہے یہ خواب عورت کے لیے ایک خاموش پیغام ہوتا ہے کہ اب وہ اپنے بوجھ کے نیچے نہیں بلکہ ان سے اوپر اٹھ چکی ہے یہی وہ تبدیلی ہے جو نظر نہیں آتی مگر پوری زندگی کا رخ بدل دیتی ہے جب اللہ کسی عورت سے راضی ہو جاتا ہے تو پھر اسے پانچ خواب ضرور دکھاتا ہے محترم ناظرین اللہ تعالیٰ نے عورت کو صبر کی ایک خاموش طاقت کے ساتھ پیدا کیا ہے اور اسی دنیا میں کچھ عورتیں ایسی بھی ہوتی ہیں جو انتظار کرتے کرتے اللہ کی رضا تک پہنچ جاتی ہیں تیسرا خواب ایسا خواب جس میں انتظار ختم ہونے کا احساس ہو چاہے منظر واضح نہ ہو جب اللہ کسی عورت سے راضی ہو جاتا ہے تو وہ اس کے دل میں سب سے باری چیز ہٹا دیتا ہے اور وہ ہے تویل انتظار اب خواب میں عورت کسی خاص موقع موقع کو نہیں دیکھتی نہ کوئی صاف منظر نہ کوئی واضح چہرہ مگر اس کے باوجود اسے یہ گہرا احساس ہوتا ہے کہ اب مزید رکنا نہیں ہے جیسے کوئی لمبی سانس جو برسوں سے رکی ہوئی تھی اچانک آزاد ہو جائے یہ خواب آنکھوں سے زیادہ دل پر اثر کرتا ہے کیونکہ اس میں سکون کا وہ لمس ہوتا ہے جو الفاظ میں بیان نہیں ہو پاتا یہ خواب اکثر ان اس عورت کو جاتا دکھایا جاتا ہے جو زندگی میں کسی جواب کسی تبدیلی کسی موڑ یا کسی فیصلے کی منتظر رہی ہوتی ہے جس نے دعائیں بھی کی آنسو بھی بہائے اور خاموشی سے وقت بھی گزارا جب وہ خواب میں انتظار کے ختم ہونے کا احساس باقی پاتی ہے تو دراصل اس اللہ اس کے دل کو یہ خبر دے رہا ہوتا ہے کہ اب وقت قریب ہے شاید ابھی منتظر منظر نہ کھلے شاید حقیقت ابھی سامنے نہ آئے مگر دل کو یہ یقین مل جاتا ہے کہ اب تاہر نہیں رہی اس خواب کی خاص بات یہ ہوتی ہے کہ عورت بیدار ہونے کے بعد بھی بے چینی محسوس نہیں کرتی وہ یہ نہیں سوچتی کہ کب ہوگا کیسے ہوگا یا کہاں ہوگا اس کے اندر بس یہ احساس بیٹھ جاتا ہے کہ جو کچھ بھی رکا ہوا تھا وہ اب چل پڑا ہے یہ خواب عورت کے دل میں امید کو چھوڑ کے بغیر جگاتا ہے نہ کوئی خوشی کی چینخ نہ کسی انجام کی تصویر بس ایک خاموش اطمینان کے اب انتظار ختم ہونے والا ہے اکثر عورتیں زندگی میں سب سے زیادہ اسی چیز سے تھک جاتی ہیں کہ وہ کب تک صبر کریں کب تک رکیں کب تک خود کو سنبھالیں جب اللہ کسی عورت سے خوش ہو جاتا ہے نہ تو وہ اس پر مزید بوجھ نہیں ڈالتا بلکہ اسے یہ خواب دکھا کر دل کا ہلکا دل کو ہلکا کر دیتا ہے یہ خواب اس بات کی علامت ہوتا ہے کہ اللہ نے اس عورت کا صبر اس عورت کے صبر کو دیکھ لیا ہے اس کی برداشت کو قبول کر لیا ہے اور اب اسے مزید ازماش میں روکنا مقصود نہیں یہ خواب عورت کے اندر ایک عجیب سی خاموشی لے آتا ہے وہ اب ہر چیز کی جلدی نہیں کرتی ہر بات پہ بے چینی بے چین نہیں ہوتی کیونکہ اس کے دل کو یہ اشارہ مل چکا ہوتا ہے کہ جو ہونا تھا وہ ہو چکا ہے اور جو آنا ہے تھا وہ راستے میں ہے یہ خواب عورت کو سکھاتا ہے کہ بعض اوقات منظر دکھانے سے پہلے دل کو تیار کیا جاتا ہے جب اللہ کسی عورت سے راضی ہو جاتا ہے تو وہ اسے یہ خواب اس لیے دکھاتا ہے تاکہ وہ خوف چھوڑ دے مایوسی ترک کر دے اور یہ جان لے کہ انتظار صرف وقت کا امتحان تھا انجام کا وقت نہیں یہ خواب اللہ کی رضا کا وہ نرم پیغام ہوتا ہے جو عورت کے دل کو یقین میں بدل دیتا ہے چاہے آنکھوں کے سامنے ابھی کچھ بھی واضح نہ ہو جب اللہ کسی عورت سے راضی ہو جاتا ہے تو پھر اسے پانچ خواب ضرور دکھاتا ہے محترم ناظرین اللہ تعالیٰ نے عورت کے دل کو احساسات کا مرکز بنایا ہے اور یہی احساسات کے بوجھ تلے کچھ عورتیں خاموشی سے جیتی ہیں جہاں تک کہ اللہ ان کی برداشت سے راضی ہو جاتا ہے چوتھا خواب ایسا خواب جس میں دل پر رکھا بوجھ اچانک ہلکا پڑتا ہوا محسوس ہو جب اللہ کسی عورت سے راضی ہو جاتا ہے تو وہ اس کے دل سے وہ وزن ہٹاتا ہے جیسے وہ برسوں سے اٹھائے ہوئے ہوتی جسے وہ برسوں سے اٹھائے ہوئے ہوتی ہے اور یہی کیفیت اس خواب میں ظاہر ہوتی ہے اس خواب اس خواب میں کوئی بڑا واقعہ نہیں ہوتا نہ کوئی خاص منظر بس ایک لمحہ آتا ہے جہاں عورت کو یوں محسوس ہوتا ہے جیسے سینے پر رکھا ہوا کوئی باری پتھر اچانک سر سر گیا ہو سانس آسان ہو جاتی ہے دل کی دھڑکن نرم پڑ جاتی ہے اور اندر کی سختی پگلنے لگتی ہے یہ خواب اس عورت کو دکھایا جاتا ہے جو حقیقت میں بہت کچھ اپنے دل میں چھپائے بیٹھی ہوتی ہے وہ عورت جو دوسروں کے لیے مضبوط بنی رہی مگر خود کو سہارا دینے والا کوئی نہ تھا اس نے شکوہ کم کیا برداشت زیادہ کی اور اپنی تکلیف کو اکثر خاموشی میں دبایا دیا جب وہ خواب میں دل کا بوجھ ہلکا ہوتا محسوس کرتی ہے تو دراصل اللہ اسے کہہ رہا ہوتا ہے کہ اب مزید اکیلے اکیلا اٹھانے کی ضرورت نہیں رہی اب اس خواب کی خاص بات یہ ہوتی ہے کہ بوجھ ہٹنے کی وجہ سے خواب میں واضح نہیں بہت عورت نہیں جانتی کہ کیا بدلا کس نے بدلا یا کیسے بدلا مگر فرق صاف محسوس ہوتا ہے یہی فرق اصلی اصل پیغام ہوتا ہے یہ خواب عورت کے دل کو یہ اطمینان دیتا ہے کہ جو دکھ وہ خود بھی لفظوں میں بیان نہیں کر پا رہی تھی اللہ نے اسے سمجھ لیا ہے یہ خواب اس بات کی نشانی ہوتا ہے کہ اللہ نے اس کے دل کی فریاد سن لی ہے چاہے وہ زبان پر کبھی نہ آئی ہو اکثر اس خواب کے بعد عورت کی آنکھ کھلتی ہے تو اس کے اندر ایک عجیب سا سکون ہوتا ہے وہ اب ویسی بے چینی محسوس نہیں کرتی نہ ہی دل پر وہی دباؤ رہتا ہے حالات وہی ہوتے ہیں لیکن لوگ بھی وہی مگر عورت کے اندر کا رد عمل بدل چکا ہوتا ہے وہ اب ہر بات کو دل پر نہیں رکھتی ہر دکھ کو اپنی ذات پر بوجھ نہیں بناتی کیونکہ اللہ کی رضا نے اس کے دل کو ہلکا کر دیا ہوتا ہے یہ خواب عورت کو یہ سکھاتا ہے کہ کچھ بوجھ انسان کے باس میں نہیں ہوتے اور جب انسان انہیں اللہ کے حوالے کر دیتا ہے تو اللہ خود انہیں ہٹا دیتا ہے جب اللہ کسی عورت سے خوش ہو جاتا ہے تو وہ اسے یہ خواب دکھا کر یہ احساس دلاتا ہے کہ اس کی تکلیف رائے نہیں گئی اس کا صبر نظر انداز نہیں ہوا اور اس کا دل اب مزید دباؤ کے لیے نہیں بلکہ سکون کے لیے منتحب ہو چکا ہے یہ خواب اللہ کی طرف سے ایک خاموش تسلی ہوتی ہے جو عورت کو بتاتی ہے کہ دل کا وزن اب پہلے جیسا نہیں رہا یہ وہ لمحہ ہوتا ہے جہاں عورت کو اندازہ ہوتا ہے کہ اس کے اندر جو ٹوٹ پھوٹ تھی وہ اب مرمت کے مرحلے میں داخل ہو چکی ہے اور یہی اللہ کی رضا کی سب سے نرم علامت ہوتی ہے جب اللہ کسی عورت سے راضی ہو جاتا ہے تو پھر اسے پانچواں خواب ضرور دکھاتا ہے محترم ناظرین اللہ تعالیٰ نے عورت کو دل کی گہرائی سے سننے اور محسوس کرنے کی صاحلیت عطا کی ہے اور انہی عورتوں میں سے کچھ ایسی عورتیں ہیں جو خاموشی میں بھی اللہ کی بات سمجھ لیتی ہیں پانچ خواب،, خواب ایسا خواب جس میں کسی انجانی آواز کے بغیر ہی بات سمجھ آ جاتی ہے جب اللہ کسی عورت سے راضی ہو جاتا ہے تو وہ اس کے دل کو ایک خاص درجے کی سمجھ عطا کر دیتا ہے اور یہی کیفیت اس خواب میں ظاہر ہوتی ہے اس خواب میں نہ کوئی واضح آواز ہوتی ہے نہ کوئی بولنے والا نظر آتا ہے اور نہ کوئی لفظ سنائی دیتا ہے مگر اس کے باوجود عورت سب کچھ سمجھ جاتی ہے اسے یہ احساس ہوتا ہے کہ کوئی بات اس کے دل تک پہنچ گئی ہے بغیر کہے بغیر سنائے بس برائے راست روح میں اتر گئی ہے یہ خواب اس عورت کو دکھایا جاتا ہے جو زندگی میں بارہا الجن کا شکار رہی ہو جو بار بار سوچتی رہی ہو کہ صحیح کیا ہے غلط کیا ہے اسے کس راستے پہ چلنا چاہیے جب وہ اس خواب میں بغیر آواز کے بات سمیتی ہے تو دراصل اللہ اس کی دل کو یقین عطا کر رہا ہوتا ہے یہ یقین دلیل کا متاج نہیں ہوتا یہ بس اندر بیٹھ جاتا ہے یہی وہ علامہ ہوتا ہے جب عورت کو محسوس ہوتا ہے کہ اب سوال کم اور اطمینان زیادہ ہے اس خواب کی سب سے خاص بات یہ ہوتی ہے کہ عورت بیدار ہونے کے بعد بھی اس بات کو نہیں بولتی جو اسے سمجھ آئی ہوتی ہے حالانکہ وہ یہ نہیں بتا سکتی کہ اس نے سنا کیا تھا وہ صرف اتنا جانتی ہے کہ اس کے دل میں ایک بات واضح ہو چکی ہے یہ خواب عورت کے اندر فیصلے کی طاقت پیدا کرتا ہے وہ اب دوسروں کی باتوں سے اتنی متاثر نہیں ہوتی کیونکہ اس کا دل اب خود ایک خاموش رہنمائی حاصل کر چکا ہوتا ہے اکثر عورتیں اپنی زندگی میں اس بات سے تھک جاتی ہیں کہ ہر کوئی انہیں کچھ نہ کچھ سمجھا رہا ہوتا ہے مگر دل مطمئن نہیں ہوتا جب اللہ کسی عورت سے خوش ہو جاتا ہے تو وہ اسے یہ خواب دکھا کر اس شعور سے نکال لیتا ہے یہ خواب اس بات کی علامت ہوتا ہے کہ اب اللہ خود اس عورت کے دل سے بات کر رہا ہے بغیر زبان بغیر آواز بغیر کسی ظاہری ذریعے کے یہی اللہ کی رضا کی سب سے گہری شکل ہوتی ہے یہ خواب عورت کے اندر ایک خاص ٹھہراؤ لے آتا ہے آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ میرے چینل پر نہیں ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں ویڈیو کو لائک کریں شیئر کمنٹ کریں جزاک اللہ خواہیں